موسیقی جو ہے یہ حضرت امیر خسرو پاک صاف لوگوں کی یہ تخلیق ہے, انہی کے یہ ساز ہیں, طبلہ بھی, قوالی بھی, ستار بھی, یہ سب انہی کی بنائی ہوئی چیزیں ہیں. خاوش پہلے سے موجود تھا, طبلہ ان کی اختراع ہے. طبلہ ہم لوگ کہتے ہیں, بعض کو ریجات بھی کہتے ہیں, وہ بھی کہنا میرا خیال میں وہ بھی کوئی غلط نہیں ہوگا کہ یہ پکھاوت جب بجاتے تھے, خود بجاتے بھی تھے, تو ان کو ایک اریٹیشن ہوتی تھی, ایک بوریت ہوتی تھی کہ میں ادھر سے بجاتا ہوں تو ادھر سے بھی آواز آتی ہے, یار میں ادھر سے کچھ کہتا ہوں تو یہ بھی بولتا ہے, تو ایسا کیوں نہ کیا جائے کہ یہ الگ بولے یہ الگ بولے. تو انہوں نے اپنے, واقعہ یہ ہے کہ کسی شاگرد سے انہوں نے کہا, وہ مرید بھی تھے چونکہ وہ ہشت پہلو شخصیت کہلوائے ہیں, تو پیر پرست بھی اتنے ہی تھے, عالم بھی اتنے ہی تھے, تاجر بھی اتنے ہی تھے, ولی بھی اتنے ہی بڑے تھے, موسیقار بھی اتنے ہی بڑے تھے, مطلب کیا کیا آپ بیان کر سکتے ہیں ان کا. تو وہ انہوں نے بندے سے کہا کہ یار ایسا کرتے ہیں, پکھاوش کو بیچ میں سے کاٹتے, اس کو کھڑا کر دیتے ہیں, اس کے الگ بول ہوں گے, اس کے الگ بول ہوں گے. تو پکھاوج آپ نے سنا ہوگا کہ ہم لوگ جتنے بھی طبلہ نواز ہیں, ہمیں پہلے پکھاوجی کہا جاتا تھا کہ جی پکھاوجی آ گیا, جی پکھاوجی آ گیا, کیونکہ پکھاوج ہی 50-60-70 سال پہلے یہی رائج تھی, اور دھرپت گانے والوں کے ساتھ پکھاوج بجتی ہوتی تھی, اسی کے بول پھر طبلے میں کنورٹ ہوئے. کچھ باریکیاں ایسی تھیں طبلے کی, کچھ باریکیاں ایسی تھیں جو مثال کے, تو میں چھوٹی سی مثال دوں گا آپ کو, پکھاوج کے موٹے بول ہوتے تھے, دھڑا تھا, تو دونوں ہاتھوں سے دھڑا تران تھا, یہ تو اس میں جچتے تھے. اب یہ آ گیا کہ یہ پکھاوج میں, یہ اس کی گلائیاں, اس کی کلیئرٹی یہ پکھاوج میں نہیں تھی نا, تو انہوں نے پھر بیچ میں سے کاٹ کے جب اس کو کھڑا کیا تو اس کے بول اور ہو گئے, اس کے اور ہو گئے. اب ہم دھا کہتے ہیں نا, ادھر سے نا کا بول نکلتا ہے, ادھر سے دھن کا بول نکلتا ہے, تو مل کے دھا بن جاتا ہے. تو انگلیوں کی آمیزش سے یہ بول بننے شروع ہو گئے. دین اسی طرح قوالی کا بھی وجود سنا ہے کہ وہیں سے, چونکہ وہ ہر وقت پیر پرستی جو تھی ان کی, یہ جو لگن تھی, جو معراج انہوں نے پائی, اس میں یہ تھی کہ کسی بھی طرح راضی کرنا ہے پیر کو, ناچ کے بھی راضی کیا, گا کے بھی راضی کیا, قوالی بھی, قوال بچے. ہمارا ایک بہت بڑا خاندان ہے یہاں پاکستان میں, جو ان کا پچھلے کچھ 400-400-300-400 سال سے وہ قائم و دائم ہیں, قوال بچے اسے کہتے ہیں, وہ حضرت امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ, ان کے جد امجد ہیں. ان کا کچھ وجود تو ہے نا, کوئی سچائی تو ہے نا جو یہاں تک پہنچی ہے. ہماری موسیقی اسی لیے پاک اور صاف ہے کہ یہ صوفیہ کرام کی موسیقی ہے, اور یہ قوالی سے ڈیولپ ہوئی ہے. قوالی سب سے بڑا ٹول رہا ہے دنیا میں, آج بھی قوالی ہی ہے جو سروائیو کر سکی ہے. آج آپ یورپ میں چلے جائیں, دنیا میں چلے جائیں, کسی بھی قوال کے نام سے منسوب کر لیں آپ نصرت فتح علی خان کے علاوہ, اسی کا نام ہو رہا ہے. کلاسیکل والے بھی بیٹھے ہیں, غزل والے بھی بیٹھے ہیں, سب کچھ جو قوالی کو ملا ہے وہ شاید ہی کسی کو ملے. یہ بڑا مضبوط اور بڑا ہی پائیدار ٹول ہے, یہ ایسا پلیٹ فارم ہے جس سے موسیقی پھوٹتی ہے, نکلتی ہے. ان میں جاذبیت ہے, ان میں یہ فیسینیٹ کرتے ہیں لوگوں کو, اسی لیے کرتے ہیں میرے خیال میں, جب تک اس کو سچائی سے کریں. اسی طرح قوالوں نے اس پہ جگہ بنائی ہے.